Hi, brother. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين اللهم أطعم من أطعمنا واسق من سقانا يا إله العالمين حاجی زفار صاحب حاجی چودھری نثار صاحب عزت کی اور بڑی محبت سے ہمیں دعوت میں شریک کیا یا اللہ ان کو جزائے خیر عطا آمین کہ رزق روزی برکتیں عطا اس شادی کے جتنے شرکا ہیں سب کے طرف فرمائے اور یا اللہ آدم بھائی کی شادی کو کامیاب فرمائے دولہا دلہن کو یا اللہ اسلامی زندگی عطا فرمائے خوشی اور امن والی زندگی عطا فرمائے ہر شر اور فتنے سے محفوظ فرمائے بھائی ریاض صاحب کی محبتوں میں مزید یا اللہ اضافہ فرمائے عزت افزائی کرتے ہیں اور یا اللہ تیرے نیک بندوں کی خدمت کرتے ہیں یا الہ العالمین کو مزید اسی محبت کے ساتھ یا اللہ کے کاروبار روزگار میں ترقی عطا فرما ان کے جتنا سٹاف ہے سارے سٹاف پہ کرم فرما سب پہ اپنا کرم جتنے شیف ہیں یا اللہ سب پہ کرم فرما اور اسی محبت کے ساتھ ان کو مہمانوں کی عزت افزائی کی توفیق عطا فرما یا الہ العالمین سب پہ کرم فرما سب پہ فرما شادی کے تمام شرکا پہ کرم فرما حاجی جمشید صاحب آئے ملک صاحب آئے یا اللہ سب کا آنا قبول فرما غلام صاحب کو یا اللہ نماز پڑھانے کی توفیق عطا قرآن پاک کی تلاوت درود پاک کی کثرت عطا فرما اور یا الہ العالمین بیماروں کو شفا عطا پریشان والوں کی پریشانیاں دور فرما سب کے نیک حاجات پوری فرما عالم اسلام کے تمام مسلمانوں پر کرم فرما برما کے مسلمان کشمیر فلسطین افغانستان پاکستان جہاں کہیں بھی مسلمان پریشان ہیں سب کے حال میں کرم فرما سب عالم اسلام کے مسلمانوں کو آپس میں اتفاق اور اتحاد صدا بہار دینی اس باغے صدا بہار دینی اس باغے حوالے رب دے تے میلے چار دن دے اس دن عید مبارک ہو سی جس دن پھر ملا گے حاج صاحب میرے ہے نا حاج صاحب آ رہے ہیں ਆ ਸਾੜਾ ਸਰਾ ਚੰਗਾ ਬਣਾਇਆ ਮਾਲਦ ਯੈਸ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਦੋਏ ਆ ਨੈਕਸਟ ਟਾਈਮ ਮਰਚਾ ਨਹੀਂ ਪਾ ਕੇ ਦੇਣੀ ਸਰ ਜਿਹੜਾ ਸਿਗੋਨੀ ਦਾ ਸੁਣਾਈਆ ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਆਮੀਨ ਆਤਮ ਮਸਜਿਦ ਹੈ ਯੈਸ ਯਾ ਮਾਰਕੀਟ ਮਾਰਕੀਟ